अस्सलामु अलैकुम। मैनू ਇਹ ਦੱਸੋ ਕਿ ਹੁਣ ਮੈਂ ਜਦੋਂ ਸੁਪਰੀਮ कोर्ट में पेश होवांगा अतर मिनल्ला साहब के सामने, तो मैं उसको कहूँगा माई लाड या माई काला भूंड। मैं क्या कहूँगा उसको, मुझे समझ नहीं आ रही। वो तो खुद कहता है कि मैं काला भूंड हूँ, तो मैं उसको अब काला भूंड ही कहूँगा ना, माई काला भूंड। मेरा ये केस है। ओ मेरे क्या प्यारे काले भूंड भाई, मेरा ये केस है। मैं माई लाड तो अब ना कहूँ। अब तो आप खुद बताएं कि ये उन्होंने खुद ही अपने लिए लफ्ज़ इस्तेमाल किया है। हालांकि अपने लिए अगर काली भेड़ भी इस्तेमाल कर लेते ना, वो मुनासिब था, भूंड से मुनासिब था। मैं जब आपको एक वाक़या सुनाता हूँ। मैं इस्लामिया कॉलेज सिविल लाइन का जब सदर बना ना, मैं आया था मियाँ वाली से लाहौर। तो कुछ इलाकों के अपने मखसूस अल्फाज होते हैं ना, तो इधर भूंड का जो लफ्ज़ है ना, ये मखसूस लाहौर का था। तो मैं जब कॉलेज का सदर बना तो वो मुझे ना एक केस मेरे पास आया। वो 4-5 लड़के ना एक लड़के को पकड़ के ले आए। उन्होंने कहा सर जी ऐसी मुलजम फाड़ के ले आए। मैं कहा क्या किया इसने? कहते सर जी ये भूंड है, भूंड ए लाहौर वाले भूंड नो भूंड कहते ए भूंड है। मैं आखा है भूंड है? मैं आखा ये तो लियाकत है, ये भूंड तो नहीं हैगा। कहते सर जी ए भूंडी कर दे। मैंने फिर भी समझ ना आया। मैं आखा यार ये लफ्ज़ पहली दफ़ा मैं सुन रहा था, ए भूंड है ए भूंडी करता है, ए की मतलब है? मैं आखा यार क्या कहना चाहते हो? ओ कहता सर जी ए बस स्टॉप ते कुड़ियां नू छेड़ दे। जब उन्होंने कहा ना कि कुड़ियां नू छेड़ दे, इत्थे जिहड़ा भूंड होवे ना, ਉਹਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਇਹ ਕੁੜੀਆਂ ਨੂੰ ਛੇੜਨ ਵਾਲੇ ਮੁੰਡੇ ਜਿਹੜਾ ਆਪਸ ਵਿੱਚ ਉਹਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਇਹ ਭੂੰਡ ਹੈ। ਤੇ ਫਿਰ ਉਹ ਮੈਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਸਰ ਜੀ ਇਹ ਭੂੰਡ ਵੀ ਆਮ ਭੂੰਡ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ, ਇਹ ਕਾਬਲੀ ਭੂੰਡ ਹੈ, ਕਾਬਲੀ। यानी कि बहुत ज़्यादा कुड़ियों को छेड़ता है। तो फिर जनाब उसको सब ने समझाया कि बेटा ये ना करे। तो मुझे उस वक़्त पहली दफ़ा जब इस्लामिया कॉलेज सिविल लाइन के मैं सदर बना ना, मुझे ये लफ्ज़ पता चला कि भूंड है। अब अतर मिनल्ला साहब कह रहे हैं कि जी शहबाज शरीफ साहब को पैगाम दे दो कि यहाँ पे काली भेड़े नहीं बैठे, काले भूंड बैठे हैं। तो हुण तुसी आप दसो कि मैं जो, तो इन्होंने सर जी अपनी इज्जत खुद ही गंवाई है। मैं आपको क्या कहता हूँ, ऐसे करके मैं फिक्रा कहता हूँ कि जो इमरान खान के साथ लगेगा ना, वो ज़ीरो हो जाएगा। चाहे वो जज हो, जर्नैल हो, सियासतदान हो, जो इमरान को हाथ लगाएगा ऐसे, अगर वो सोना है तो वो पित्तल बन जाएगा। वो क्या अताउल्ला कहता है जी कि पित्तल बनाया ही सोना बन सा अमला नाल, ते इमरान सोने नू पित्तल कर दे, उदे उलट कर दे। अब इन्होंने जजों ने ये कल अतर मिनल्ला साहब के दो पॉइंट देख लेना। आपको किसी ने काली भेड़ नहीं कहा था भाई, सिविल जज से लेके सुप्रीम कोर्ट तक आपको किसने कहा है? लेकिन मैंने बताया ना, काने नू कान खुड़क जाता है। तो इस काने को कान खुड़क गया है और इसने कहा जी शहबाज शरीफ को पैगाम दे दो कि हम जनाब काली भेड़े नहीं हैं, काले भूंड है। और काले, अब सुप्रीम कोर्ट में काजी फायजी से कोई गौर भी मैं कहूँगा कि काले भूंड तो लड़ते ही बड़े ज़ोर देने, उनको कहें कि इधर स्प्रे करें ताकि साइलिन को और वकीलों को और हम सबको किसी को तकलीफ़ ना हो। ये मैंने आज उनसे रिक्वेस्ट करनी है कि जनाब स्प्रे करो। सुप्रीम कोर्ट में भूंड आ गए हैं, सुप्रीम कोर्ट में भूंड आ गए हैं। मुझे किसी ने सुबह सुबह कहा है, किसी ने तला साहब ने या किसी ने, उन्होंने कहा जी सानू तो भूंड का मतलब नहीं आता। मैं आखा मैनू भी नहीं सी आता पहले। तो ये सर जी ये हालात हैं। जो इमरानडू बनेगा, अब इमरानडू नहीं, अब तो भूंड बनेंगे ये सारे जो इमरान की हिमायत करेगा वो काला भूंड होगा। भूंड तो सारा, में तो बचपन में बड़ा वैसे भी डर लगता था। वो पीला भूंड भी होता है ना, उसको भेड़ कहते हैं, भेड़ नहीं भेड़ कहते हैं। तो ये एक लाल भूंड होता है, एक काला भूंड होता है जो सबसे ख़तरनाक होता है। तो ये इन्होंने अपने आप को काला भूंड ही कह दिया। अब काजी फायजी साहब तो वैसे भी चिढ़ते थे कि जनाब हमें माई लाड कोई ना कहे, तो अगर इजाज़त हो तो हम उन्हें काला भूंड कह सकते हैं। काला भूंड अस्सलाम वालेकुम, काले भूंड भाई अस्सलाम वालेकुम। हमारा ये केस है आपके साथ और हम आपके साथ गुफ्तगू करना चाहते हैं। सर इनको क्या हो गया है? ये जो इमरान की मोहब्बत में पागल हुए हैं ना,
ان کو گھریلو پریشر بھی ہیں سب کو. میں آپ کو بتاؤں عطا بندیال صاحب کو کس کا وہ ساسوما کا تھا نا, یہ سر جی گھروں میں فتنہ گھس گیا ہے اور یہ سمجھتے ہیں کہ جناب وہ کرکٹ کا ہیرو ہے تو آپ اس میں بھی ہیرو ہے. وہ کرکٹ کا ہیرو مانو, اس کو مانو. باقی خبریں آئیں جی, بھونٹ کے علاوہ بھی تو خبریں ہیں نا, بھونٹ کے علاوہ بھی خبریں ہیں. لیکن یہ ہے کہ اب میں نے ادھر بھی عدالت سے پوچھنا ہے آج جا کے کہ سر جی تو اسی کالا بھونٹ کہہ سکنے ہیں. ٹھیک ہے, دیکھتے ہیں آگے جج کیا کہتے ہیں. ایف آئی اے حرکت میں آ گئی ہے جی. عمران خان نے جو اپنے ٹویٹ ہینڈلر سے ہینڈل کیا تھا نا کہ جناب شیخ مجیب الرحمان کی غلطی نہیں تھی اور یحییٰ خان کی غلطی تھی اور مجھے بھی اسی طرف دھکیلا جا رہا ہے, اور یہ کہا تھا نا, اس کے لیے جناب رات کو پولیس اڈیالہ جیل پہنچ گئی ہے. یہ ہم آپ کو بڑی اہم خبر بتا دیں. اور عمران سے انہوں نے کہا جی کہ بیان دو. عمران نے حسب معمول کہا جی کہ میں بیان نہیں دیتا, میں آپ سے بات ہی نہیں کرنا چاہتا. انہوں نے کہا تو کار نہ کر, اسی تفتیش کرن آیا تیرے سے. اور عمر ایوب کو پکڑیں گے, یہ شبلی فراز کو پکڑیں, یہ علی گوہر کو پکڑیں, اور ان سب کو پکڑیں جو عمران خان کے قریبی ہیں نا, ان کو پکڑیں. شعیب شاہین نے تو کہہ دیا کہ میرا ان سے کوئی تعلق نہیں ہے. چلے نہیں ہے لیکن تفتیش تو انشاءاللہ ہوگی نا آپ سب سے. تو ایف آئی اے حرکت میں آ گئی ہے اور انہوں نے عمران کے بیان کے لیے وہ رات کو گئے ہیں, لیکن عمران خان نے رات کو بیان دینے سے انکار کر دیا ہے. دوسری خبر جی, آج جب اس وقت میں آپ سے بات کر رہا ہوں, وزیر اعظم شہباز شریف کے خلاف کالی بھیڑ کہنے کے اوپر توہین عدالت کا کیس جسٹس وحید خان کی عدالت میں چل رہا ہے, اس وقت چل رہا ہے. اس کی آپ کو اپڈیٹ بتائیں گے. میں نے بتایا نا کیس کرنے میں یہ پیچھے نہیں ہوتے, ایک سے بڑھ کے ایک بندہ فوراً جا کے کیس کرتا ہے کہ جناب میں کیس کروں اور ٹرک مجھے بھی ملے اور عمران خان کی خوشنودی حاصل ہو. ٹھیک ہے. باقی جناب ایک کیس لگا ہوا ہے عمران خان کی انتخابی نشان کے حوالے سے, وہ سماعت ہو رہی ہے اس کے اوپر بھی. اور 3 جون کو فل کورٹ بیٹھ گیا ہے جی, مخصوص نشستیں جو پی ٹی آئی کی تھی نا اس کے اوپر. بھائی قاضی صاحب آپ کو کیا ہو گیا ہے, آپ وہ اتنا سا بیان دیتے ہیں, آپ ان کی بات مان لیتے ہیں. اب آپ کو یہ کالا بھونڈ اس نے کہا ہے, اس کی گوشمالی کریں, اس سے پوچھیں تو صحیح کہ اس نے کالا بھونڈ اپنے آپ کو کیا کہا ہے. قاضی فائز عیسیٰ کا بھی فرض بنتا ہے نا, آپ سمیت سب کو اس نے کالا بھونڈ کہہ دی ہے. تو یہ مخصوص نشستوں کا کیس ہے جناب, جو ان کو نہیں ملے. وہ کافی ساری سیٹیں ہیں, اب اس کے اوپر پورا سپریم کورٹ کا فل بینچ کرے گا. اور ان کا وہ پہلے معطل ہو گیا تھا, جو ان کو سیٹیں ملی تھی نا پی ٹی آئی کو کی سیٹیں, مولانا فضل الرحمان کو, پیپلز پارٹی کو, نون لیگ کو, وہ ساری ختم ہو گئی ہیں. ٹھیک ہے. اس سے پھر وہ 2/3 میجارٹی بھی ختم ہو گئی ہے حکومت کی. تو یہ صورتحال ہے. اس کے علاوہ اور کالے بھونڈ کے علاوہ بھی تو اور باتیں کرنی ہے نا. آج پیٹرول کی قیمت سستی ہونی ہے, ذرا اندازہ لاؤ کہ آج کتنی سستی ہوئے گی. میں بتاؤں, آج سستی ہوئے گی 7 روپے سستی ہونی چاہیے. 7 روپے جو انہوں نے کہا ہے, انہوں نے 5 کہا ہے, ویسے تو میں کہتا ہوں 60 روپے ہونی چاہیے, لیکن نہیں. ویسے وہ گیس کی 60 روپے سستی ہوئی ہے, آپ کو پتہ ہے نا, 250 سے کم ہو کے 180 پہ آ گئی ہے. تو پیٹرول کی بھی اسی طرح ہونی چاہیے, لیکن گیس یہ ہے کہ وہ 7 روپے اور سستا کریں گے. اور میں نے آپ کو بتایا رات کو دودھ اور دہی والوں نے 20 روپے یکدم بڑھا دیے. کس کے کہنے پہ کیا ہوا ہے یکدم؟ بھئی کھاد سستی ہوئی ہے, چارہ سستا ہوا ہے, فصلیں ہوئی ہیں بہت زیادہ تعداد میں, تو دودھ اور دہی کیوں مہنگا ہو گیا ہے, اس کی سمجھ نہیں آ رہی. ٹھیک ہے. تو یہ کارروائی بھی کریں گے. اب میں انشاءاللہ ہائی کورٹ جا رہا ہوں, دیکھتا ہوں کہ آج میری کس کالے بھونٹ سے ملاقات ہوتی ہے. تو آپ بھی انشاءاللہ رابطے میں رہیں. یہی گرم گرم خبریں تھیں. اور آج آپ کو پتہ ہے 31 مئی ہے, جمعے کا دن ہے. جمعہ مبارک ہو آپ کو. ٹھیک ہے. اور انشاءاللہ پھر واپسی بھی باتیں کریں گے. آپ اپنا نام لکھیں, جو پرانے دوست ہیں نا ہمارے, جن کے اب نام انشاءاللہ میں لوں گا رات کو گھومتی چائے میں, وہ مجھے اپنا نام بتائیں اور ان کا انشاءاللہ لیں گے. اور گروپ لائف انشورنس کے جو دوست آ رہے ہیں ان کا ہم دھڑ دھڑ کیس میں شامل کر رہے ہیں. اور جو آج تک کل تک مجھے ملے تھے وہ سارے شامل ہو گئے ہیں. ٹھیک ہے.
ہم اس میں دیر نہیں لگاتے، جس دن ملتا ہے اسی دن دائر کر دیتے ہیں۔ تو اب یہ کیس چھٹیوں کے بعد لگنے کی امید بڑھ گئی ہے، زیادہ امید ہے چھٹیوں کے بعد لگیں گے، لیکن وہ بھی کوئی بات نہیں، چھٹیاں بھی 2-2.5 مہینے کی چھٹیاں ہوتی ہیں، اس کے بعد بھی لگ جائے تو ٹھیک ہے، لیکن اب وہ لمبا انتظار نہیں ہے جو 4 سال تک پہلے لوگوں کو کرنا پڑا۔ اس کے لیے آپ مجھے واٹس ایپ پہ اپنا شناختی کارڈ اور ریٹائرمنٹ کا لیٹر بھیجیں 0300472572، منصف اوان ایڈوکیٹ سپریم کورٹ، منصف بلڈنگ، منصف چیمبر 1 ٹرنر روڈ، لاہور ہائی کورٹ، لاہور۔ ٹھیک ہے جی، اللہ حافظ۔